یہ جو ہے میرا موبائل جو ہے اس کی اماؤنٹ بنتی 8000 روپے اور اس کی ٹیکس جو آئے وہ 8722 روپے میں نے ٹیکس بھرنا ہے. یہ اس کے بعد ہم موبائل میں لینے نہیں موبائل, یہ کوئی انسانی تھی یار. ابھی ہمارا موبائل دیکھے ہیں, موبائل کتنے کا اور ٹیکس کتنے کا ہے؟ نئے پاکستان ہے یہ, نئے پاکستان کی ایسی کی تیسی. یہ کون نال حمایتی نے ہمارے حمایتی ہیں, ہمارے غریب لوگ ہیں, ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, وسائل نہیں ہیں. 8000 روپے کون بھرے گا؟ ہم لوگ یہ آپس میں آئے ہوئے ہیں, سب لوگ اپنے موبائل توڑ رہے ہیں اس وقت, اور ہمارے پاس کوئی رائے مند اس وقت نہیں آ رہا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کسی سے بلاک ہو گئی ہے. اب نہ ہم کسی سے بات کر سکتے ہیں, نال حمایتی نہیں, پی ٹی آئی حمایتی نہیں. ہم لوگ پی ٹی آئی کی حمایتی نہیں ہے, ہم پی ٹی آئی کی مخالف ہیں, رہیں گے. اور جو حمایتی ہیں دیکھیے, جو حمایتی آئے ہوئے یہ غریب میرے بھائی, ان کے ساتھ یہی حال ہو رہا ہے. یہ پیچھے اشتاق صاحب کھڑے ہیں, یہ پی ٹی آئی کی حمایتی ہیں, یہ موبائل کی بلاک ہو گئی ہے. میرے پاس موبائل ہے, یہ موبائل ہے میرے پاس, جیسے مزہ ہے. اس کی اماؤنٹ بنتی ہے 12000 روپیہ, ٹیکس بھرنا ہے 8000 روپیہ, 8700 روپیہ, بلکہ 9000 روپیہ. عمران خان میں تمہیں کیا بتاؤں ابھی, تو مجھے رشتے دے گا, یہ دے گا تو تمہیں بھروں بغیر.